وزیراعظم کی شمالی وزیرستان میں سرحد پاس سے دہشت گردی کی مذمت کی گئی ہے. شہدا کے اہل خانہ سے اظہار تعزیت کیا گیا, جبکہ وزیراعظم عمران خان کا دہشت گردوں سے لڑتے ہوئے بہادری کا مظاہرہ کرنے اور قربانیاں دینے والوں کو سلام پیش کیا گیا. وزیراعظم عمران خان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے ٹویٹ میں شمالی وزیرستان میں دہشت گردوں کے حملے کی شدید مذمت کی. عمران خان نے پاک افغان سرحد پر دہشت گردوں کی فائرنگ سے شہید ہونے والے 3 فوجی جوانوں کے اہل خانہ سے اظہار افسوس بھی کیا, جبکہ فوجی جوانوں کی بہادری اور قربانی کو سلام پیش کیا. واضح رہے کہ گزشتہ روز شمالی وزیرستان میں پاک افغان سرحد پر پاک فوج نے دہشت گردوں کا حملہ ناکام بنا دیا تھا. تاہم دہشت گردوں کی فائرنگ سے 3 اہلکار شہید اور 7 زخمی ہو گئے تھے, جبکہ جوابی کارروائی میں کئی دہشت گرد مارے گئے تھے. وزیر اعظم کی شمالی وزیرستان میں سرحد پار سے دہشت گردوں کی مذمت, شہدا کے اہل خانہ سے اظہار تعزیت, وزیر اعظم عمران خان کا دہشت گردوں سے لڑتے ہوئے بہادری کا مظاہرہ کرنے والے اور قربانیاں دینے والوں کو سلام. وزیر اعظم عمران خان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے ٹویٹ میں شمالی وزیرستان میں دہشت گردوں کے حملے کی شدید مذمت کی. عمران خان نے پاک افغان سرحد پر دہشت گردوں کی فائرنگ سے شہید ہونے والے 3 فوجی جوانوں کے اہل خانہ سے اظہار افسوس بھی کیا, جبکہ فوجی جوانوں کی بہادری اور قربانی کو سلام بھی پیش کیا. واضح رہے کہ گزشتہ روز شمالی وزیرستان میں پاک افغان سرحد پر پاک فوج نے دہشت گردوں کا حملہ ناکام بنا دیا تھا. تاہم دہشت گردوں کی فائرنگ سے 3 اہلکار شہید اور 7 زخمی ہو گئے تھے, جبکہ جوابی کارروائی میں کئی دہشت گرد مارے گئے.